Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my channel. Hazrat Ali رضی اللہ عنہ نے فرمایا 100 دوستوں سے بہتر وہ ایک دشمن ہے جو کھل کر نفرت تو کرتا ہے لیکن منافقت نہیں کرتا. کر لو توبہ ابھی وقت ہے پھر مت کہنا حساب سخت ہے. اصل ناکامی یہ نہیں کہ آپ گر جائیں بلکہ ناکامی یہ ہے کہ آپ دوبارہ اٹھنے سے انکار کر دیں. Please like, share and subscribe to my channel for further videos.